اور باپ دانش والے مذہب بزرگان دین و نوجوانان ملت اور ستاروں میں سے چمکتے ہوئے بچوں تمام حاضرین ایک جشن کو مجھ غلام کے غلام کا سلام شاہی بدر اور بہت بہت جشن مبارک ہو. تو میں چاہتا ہوں کہ ڈیوٹی کا آغاز ہم تمام شیعہ حیدر کرار کچھ اس طرح سے کریں کہ میں نعرہ لگاؤں جواب آپ دیں, اور یہی نعرہ محمد اور اہل بیت محمد کی بارگاہ میں ہمارے حبیب کی طور پر وہاں پر پہنچ جائے. تو نعرے کی صدا کم از کم اتنی بلند کریں گے بھائی جان, تمام شیعہ حیدر کرار میں کم سے کم کم سے کم کم سے کم اتنی بلند کرنی ہے کہ یہاں سے آواز دنیا میں ہر پرچم عباس پہ جائے, پرچم عباس سے لاہور بی بی پاک دامن جائے, بی بی پاک دامن سے سیون شریف جائے, سیون سے مشہد, مشہد سے کون, کون سے سامرا, سامرا سے قازمین, قازمین سے کربلا, کربلا سے نجف, نجف سے مدینہ, مدینہ سے مکہ, مکہ سے جا کر وہ سدرۃ المنتہا پر جا کر ٹکرائے عرش پر, نیچے دیکھے اسے پتا چلے کہ علی والے جشن منا رہے ہیں. تو جو جو خود کو نبی اور علی کا دیوانہ مانتا ہے, جتنی کا نیچے میں طاقت مولا عباس نے رکھی ہے, جس کو بھی مولا عباس کی آمد کی خوشی ہے اس طاقت کا استعمال کریں, جو کلیجے میں مولا عباس نے رکھی ہے, دونوں ہاتھ ہوا میں اٹھاتے ہوئے, پہلے حلالی سے آخری مولا تک دونوں ہاتھ ہوا میں اٹھاتے ہوئے, دونوں ہاتھ ہوا میں اٹھاتے ہوئے, جہاں جہاں آ جا رہی ہے جتنی کا نیچے میں طاقت مولا عباس نے رکھی ہوئی ہے, جتنی طاقت مولا عباس نے رکھی ہوئی ہے اس طاقت کے ساتھ خالق نے جسے صدر کیا اپنے آپ سے,
کا مجمع ہے اسی لیے میں نے شروع کی ہے. خالق نے جسے صدر کیا اپنے آپ سے, خالق نے جسے صدر کیا اپنے آپ سے, پھر اس کا احترام کرایا ہے باپ سے. خالق نے جسے صدر کیا اپنے آپ سے, پھر اس کا احترام کرایا ہے باپ سے. اور اٹھتا تھا وہ بطول کی آہٹ پہ اس لیے مانوس اس کے کان پہ وادر کی چاپ سے. یہی سب سے بڑا تیرا پسیدہ زمرہ, گناہگار ہو تیسا